زينداباد امام خان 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 زينداباد هم لیکے رہیں گے هم لیکے رہیں گے آزادی آزادی یہ حق ہمارا یہ حق ہمارا زندہ باد یہ حق ہمارا یہ حق ہمارا آزادی یہ حق ہمارا زينداباد امام خان زينداباد امام خان زينداباد امام خان زينداباد امام خان جلیلا کا گھر وہ لوگ نا او بے مخی کی کون دیگه چا دیگه چا خراب چینه کی خواه دام که امید خراب چینه کی دب زينداباد رونا تزويا مولا بل ما يكروكا زندہ سے بھی ہم لے کے رہیں گے زندہ سے بھی ہم بستے ہاں ایک کو ہم لے کے رہیں گے آزادی یہ حق ہمارا آزادی داغا میں ایک رکا گا دائنی دل تک پوسا دینی آئینی رکا لیکی گی عمران خان عمران خان ہم لے کے رہیں گے ہم لے کے رہیں گے ہم لے کے رہیں گے آزادی یہ حق ہمارا زندہ باد نیا خراب امام خان زندہ باد امام خان زندہ باد امام خان زندہ باد بلخوان نقطہ بلخوان امام خان زندہ باد
زندباد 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 ہم لے کے رہیں گے یہ حق ہمارا آزادی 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 یہ حق ہمارا آزادی ہم چین کے لیں گے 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 امپورٹر سرکار کی ہوئی منڈا کا امپورٹر سرکار نہ منظور ہوئی اب کے امپورٹر سرکار امپورٹر سرکار نہ منظور